बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूँ आपका होस्ट MS अंसारी। तो ख़वातीनो हज़रात, सही बुखारी की सीरीज़ में हमारा जो चैप्टर चल रहा है वो है किताबुस सलात के हवाले से, यानी कि नमाज के हवाले से। उस पे हमने पिछली एपिसोड में जो हदीस डिस्कस की थी वो थे हदीस नंबर 349 से लेकर 358 तक की अहादीस थी, जिसमें हमने नमाज से मुतालिक जो है टोटल 4 टॉपिक को डिस्कस किया था और हमने उस एपिसोड में नमाज के मानी व मफ़हूम के बारे में भी जाना था। तो उम्मीद करता हूँ कि वो आपको उसमें क्लियर हो गया होगा, और अगर अभी तक आपने वो हमारी वीडियो नहीं देखी है तो आप हमारे चैनल पर विज़िट करके उस वीडियो को देख सकते हैं, या ऊपर आई के बटन पर क्लिक करके भी आप उस वीडियो को सुन सकते हैं। तो आज जो है हमारा एपिसोड नंबर 2 है, और इस एपिसोड में हम जो नमाज से मुतालिक जो जितने भी मसाइल आते हैं उससे मुतालिक हम हदीस को डिस्कस करेंगे उससे मज़ीद आगे, जिसमें हम हदीस नंबर के टोटल 6 मज़ीद टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। तो जिसमें हदीस नंबर 359 से लेकर 369 तक की अहादीस आपको मैं पढ़कर सुनाऊंगा, जिसमें मज़ीद आप जान सकेंगे कि नमाज में दरपेश आने वाले जो मसाइल हैं उसका क्या हल हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। तो चलिए बग़ैर देर किए हुए हम अपने वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो मोअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज के एपिसोड में हम टोटल 6 टॉपिक को मज़ीद आगे डिस्कस करेंगे, जो कि टॉपिक नंबर 5 से लेकर टॉपिक नंबर 10 तक है। इससे पिछली वीडियो में टॉपिक हमने 1 से लेकर 4 तक किया था और उसमें जो अहादीस थी वो हमने आपको पढ़कर सुनाई थी। आज जो है 6 टॉपिक 5 से लेकर 10 तक में जो भी नमाज के मसाइल के हवाले से अहादीस है वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा। तो आप सभी लोगों से ये इल्तमास है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ, वीडियो को शुरू करते हैं। टॉपिक नंबर 5, जिसका उन्वान है कि जब एक कपड़े में कोई नमाज पढ़े तो उसको मोंढों पर डाले। अल्तहाफ और तोशी और इश्तमाल सबके एक ही मानी हैं, यानी कपड़े का वो किनारा जो दाएं मोंढे पर हो उसको बाएं हाथ की बगल से, और जो बाएं मोंढे पर डाला हो उसको दाहिने हाथ की बगल के नीचे से निकालकर दोनों किनारों को मिलाकर सीने पर बांध लेना। यहाँ भी मुखालिफ सिमत कंधे से यही मुराद है। इसमें कुल 2 अहादीस हैं, हदीस नंबर 359 और 360। आइए सुनते हैं वो अहादीस क्या है। सही बुखारी की हदीस नंबर 359 में इरशाद है कि हमसे अबू आसिम ज़हाक बिन मुग़ल्लद ने इमाम मालिक रहमहुल्लाह के हवाले से बयान किया, उन्होंने अबू ज़िनाद से, उन्होंने अब्दुर्रहमान इरज से, उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी शख्स को भी एक कपड़े में नमाज इस तरह ना पढ़नी चाहिए कि उसके कंधों पर कुछ ना हो। सही बुखारी की हदीस नंबर 360 में इरशाद है कि हमसे अबू नईम फ़ज़ल बिन दकीन ने बयान किया, कहा हमसे शीबान बिन अब्दुर्रहमान ने याह्या बिन अबी कसीर के वास्ते से, उन्होंने अकरमा से, याह्या ने कहा मैंने अकरमा से सुनाया, मैंने उनसे पूछा था तो अकरमा ने कहा कि मैंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से सुना,
وہ فرماتے تھے کہ میں اس کی گواہی دیتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے یہ ارشاد فرماتے سنا تھا کہ جو شخص ایک کپڑے میں نماز پڑھے اسے کپڑے کے دونوں کناروں کو اس کے مخالف سمت کے کندھے پر ڈال لینا چاہیے۔ ٹاپک نمبر 6 جس کا عنوان ہے جب کپڑا تنگ ہو تو کیا کیا جائے۔ اس میں بھی کل 2 احادیث ہیں، حدیث نمبر 361 اور 362۔ وہ کیا ہیں چلے ملاحظہ فرماتے ہیں۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 361 میں ارشاد ہے کہ ہم سے یحییٰ بن صالح نے بیان کیا، کہا ہم سے فلی بن سلیمان نے، وہ سعید بن حارث سے، کہا ہم نے جابر بن عبداللہ سے ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر غزوہ بوات میں گیا۔ ایک رات میں کسی ضرورت کی وجہ سے آپ کے پاس آیا، میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں مشغول ہیں۔ اس وقت میرے بدن پر صرف ایک ہی کپڑا تھا، اس لیے میں نے اسے لپیٹ لیا اور آپ کے بازو میں ہو کر میں بھی نماز میں شریک ہو گیا۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو دریافت فرمایا، جابر اس رات کے وقت کیسے آئے؟ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی ضرورت کے متعلق کہا۔ میں جب فارغ ہو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ یہ تم نے کیا لپیٹ رکھا تھا جسے میں نے دیکھا؟ میں نے عرض کی کہ ایک ہی کپڑا تھا، اس طرح نہ لپیٹتا تو کیا کرتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ کشادہ ہو تو اسے اچھی طرح لپیٹ لیا کر، اور اگر تنگ ہو تو اس کو تہبند کے طور پر باندھ لیا کر۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 362 میں ارشاد ہے کہ ہم سے مسدد نے بیان کیا، کہا ہم سے یحییٰ بن سعید کتان نے، انہوں نے سفیان ثوری سے، انہوں نے کہا مجھ سے ابو حازم سلمہ بن دینار نے بیان کیا سہل بن سعد سعدی سے، انہوں نے کہا کہ کئی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بچوں کی طرح اپنے گردنوں پر ازارے باندھے ہوئے نماز پڑھتے تھے، اور عورتوں کو آپ کے زمانے میں حکم تھا کہ اپنے سروں کو سجدے سے اس وقت تک نہ اٹھائیں جب تک مرد سیدھے ہو کر بیٹھ نہ جائیں۔ ٹاپک نمبر 7 شام کے بنے ہوئے چوگا میں نماز پڑھنے کے بیان میں۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جن کپڑوں کو پارسی بنتے ہیں یہ اس کے استعمال کرنے میں کوئی قباحت نہیں۔ معمر بن راشد نے فرمایا کہ میں نے ابن شہاب زہری کو یمن کے ان کپڑوں کو پہنے دیکھا جو حلال جانوروں کے پیشاب سے رنگے جاتے تھے، اور علی بن ابی طالب نے نئے بغیر دھلے کپڑے پہن کر نماز پڑھی۔ اس میں صرف ایک حدیث ہے، حدیث نمبر 363، تو آئیے ملاحظہ فرمائیے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 363 میں ارشاد ہے کہ ہم سے یحییٰ بن موسیٰ نے بیان کیا، کہا ہم سے ابو معاویہ نے عامش کے واسطے سے، انہوں نے مسلم بن سبی سے، انہوں نے مسروق بن اجد سے، انہوں نے مغیرہ بن شعبہ سے، آپ نے فرمایا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک سفر غزوہ تبوک میں تھا۔ آپ نے ایک موقع پر فرمایا، مغیرہ پانی کی چھاگل اٹھا لے۔ میں نے اسے اٹھا لیا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلے اور میری نظروں سے چھپ گئے۔ آپ نے قضائے حاجت کی۔ اس وقت آپ شامی جبہ پہنے ہوئے تھے۔ آپ ہاتھ کھولنے کے لیے آستین اوپر چڑھانی چاہتے تھے، لیکن وہ تنگ تھی، اس لیے آستین کے اندر سے ہاتھ باہر نکالا۔ میں نے آپ کے ہاتھوں پر پانی ڈالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے وضو کی طرح وضو کیا اور اپنے خفین پر
مسح किया, फिर नमाज पढ़ी। टॉपिक नंबर 8, जिसका अनुमान है कि बेज़रूरत नंगा होने की कराहियत नमाज में हो या किसी और हाल में। ईमान के बाद सबसे बड़ा फरीज़ा सतरपोशी का है, जो नमाज के लिए एक ज़रूरी शर्त है। मियाँ बीवी का एक दूसरे के सामने बेपर्दा हो जाना अम्र दीगर है। इसमें कुल 3 अहादीस हैं, हदीस नंबर 367, 368 और 369। तो आइए वो हदीस मुलाहिज़ा फरमाइए। इसमें भी एक ही हदीस है जो कि हदीस नंबर 364 है। तो आइए वो मुलाहिज़ा फरमाइए। सही बुखारी की हदीस नंबर 364 में इरशाद है कि हमसे मतर बिन फजल ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे रूह बिन इबादा ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे ज़करिया बिन इसहाक ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे उमर बिन दीनार ने, उन्होंने कहा कि मैंने जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हुमा से सुना। वो बयान करते थे कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले काबा के लिए कुरैश के साथ पत्थर ढो रहे थे। उस वक्त आप तहबंद बांधे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अब्बास ने कहा कि भतीजे, क्यों नहीं तुम तहबंद खोल लेते और उसे पत्थर के नीचे अपने कंधे पर रख लेते ताकि तुम पर आसानी हो जाए। हज़रत जाबिर ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहबंद खोल लिया और कंधे पर रख लिया। उसी वक्त गशी खाकर गिर पड़े। इसके बाद आप कभी नंगे नहीं देखे गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टॉपिक नंबर 9, जिसका अनुमान है कि कमीज़ और पजामा और जांगिया और कुबा चुगा पहनकर नमाज पढ़ने के बयान में। जांगिया से सतरपोशी नहीं होती। हाँ, उस पर ऐसा कपड़ा लगा हो जिससे सतरपोशी कामिल तौर पर हासिल हो जाए तो जायज़ है। कस्तलानी फरमाते हैं चुगा या तवील कमीज़ पहनकर उसके साथ सतरपोशी हो जाती है। इसमें कुल 2 अहादीस हैं, हदीस नंबर 365 और 366। तो आइए वो हदीस मुलाहिज़ा फरमाइए। सही बुखारी की हदीस नंबर 365 में इरशाद है कि हमसे सुलेमान बिन हर्ब ने बयान किया, कहा हमसे हमाद बिन जैद ने अयूब के वास्ते से, उन्होंने मोहम्मद से, उन्होंने हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से। आपने फरमाया कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा हुआ और उसने सिर्फ एक कपड़ा पहनकर नमाज पढ़ने के बारे में सवाल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम सब ही लोगों के पास 2 कपड़े हो सकते हैं? फिर यही मसला हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो से एक शख्स ने पूछा तो उन्होंने कहा, जब अल्लाह ताला ने तुम्हें फरागत दी है तो तुम भी फरागत के साथ रहो। आदमी को चाहिए कि नमाज में अपने कपड़े इकट्ठा कर ले। कोई आदमी तहबंद और चादर में नमाज पढ़े, कोई तहबंद और कमीज़, कोई तहबंद और कबाह में, कोई पाजामा और चादर में, कोई पाजामा और कमीज़ में, कोई पाजामा और कबाह में, कोई जांगिया और कबाह में, कोई जांगिया और कमीज़ में नमाज पढ़े। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा कि मुझे याद आता है कि आपने ये भी कहा कि कोई जांगिया और चादर में नमाज पढ़े। सही बुखारी की हदीस नंबर 366 में इरशाद है कि हमसे आसिम बिन अली ने बयान किया, उन्होंने कहा हमसे इब्ने अबी ज़ैब ने ज़हरी के हवाले से बयान किया, उन्होंने सालिम से, उन्होंने इब्ने उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा से। उन्होंने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक आदमी ने पूछा कि एहराम बांधने वाले को क्या पहनना चाहिए।
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہ قمیص پہنے، نہ پاجامہ، نہ باران کوٹ، اور نہ ایسا کپڑا جس میں زعفران لگا ہوا ہو، اور نہ ورس لگا ہوا کپڑا۔ پھر اگر کسی شخص کو جوتیاں نہ ملیں جن میں پاؤں کھلا رہتا ہو، وہ موزے کاٹ کر پہن لے تاکہ وہ ٹخنوں سے نیچے ہو جائیں۔ اور ابن ابی ذئب نے اس حدیث کو نافع سے بھی روایت کیا، انہوں نے ایسا ہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی روایت کیا ہے۔ ٹاپک نمبر 10، عورت یعنی ستر کا بیان جس کو ڈھانکنا چاہیے۔ اس میں کل 3 احادیث ہیں، حدیث نمبر 367، 368 اور 369۔ تو آئیے وہ حدیث ملاحظہ فرمائیے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 367 میں ارشاد ہے کہ ہم سے قتیبہ بن سعید نے بیان کیا، کہا ہم سے لیث نے ابن شہاب سے بیان کیا، انہوں نے عبید اللہ بن عبداللہ بن عتبہ سے، انہوں نے ابو سعید خدری سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمع کی طرح کپڑا بدن پر لپیٹ لینے سے منع فرمایا، اور اس سے بھی منع فرمایا کہ ایک آدمی ایک کپڑے میں احتبا کرے اور اس کی شرمگاہ پر علیحدہ کوئی دوسرا کپڑا نہ ہو۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 368 میں ارشاد ہے کہ ہم سے قبیصہ بن عقبہ نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم سے سفیان نے بیان کیا، جو ابو زناد سے نقل کرتے ہیں، وہ ارج سے، وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 طرح کی بیع اور فروخت سے منع فرمایا، ایک تو چھونے کی بیع سے، دوسرا پھینکنے کی بیع سے، اور اشتمال سما سے جس کا بیان اوپر گزرا، اور ایک کپڑے میں گوٹھ مار کر بیٹھنے سے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 369 میں ارشاد ہے کہ ہم سے اسحاق نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے یعقوب بن ابراہیم نے بیان کیا، انہوں نے کہا مجھے میرے بھائی ابن شہاب نے اپنے چچا کے واسطے سے، انہوں نے کہا مجھے حمید بن عبد الرحمن بن عوف نے خبر دی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس حج کے موقع پر مجھے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے یوم نحر ذی الحج کی 10ویں تاریخ میں اعلان کرنے والوں کے ساتھ بھیجا تاکہ ہم منا میں اس بات کا اعلان کر دیں کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہیں کر سکتا اور کوئی شخص ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتا۔ حمید بن عبد الرحمن نے کہا اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے پیچھے بھیجا اور انہیں حکم دیا کہ وہ سورۃ البراء پڑھ کر سنائیں اور اس کے مضامین کا عام اعلان کر دیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ہمارے ساتھ نہر کے دن منا میں 10ویں تاریخ کو یہ سنایا کہ آج کے بعد کوئی مشرک نہ حج کر سکے گا اور نہ بیت اللہ کا طواف کوئی شخص ننگے ہو کر کر سکے گا۔ تو معزز خواتین و حضرات، یہاں تک ہمارا ایپیسوڈ نمبر 2 اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اس ایپیسوڈ میں میں نے آپ کو جو بھی احادیث آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا اور آپ اس پر عمل بھی ضرور کریں گے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے متعلق کوئی بھی بات پوچھنی ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ ضرور اس کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ، جو کہ فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈ ان میں۔ تو اب انتظار کیجئے اس سے نیکسٹ ایپیسوڈ کا، جو ٹھیک کل رات 8 بجے پریمیئر اس کا پبلش کر دیا جائے گا، اور آپ سبھی لوگوں سے تماس ہے کہ آپ اس کو ضرور سنیے گا۔ تو اب آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے اگلے ویڈیو کا انتظار کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ اس کے علاوہ کمنٹ سیکشن میں آپ ہمیں اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ مزید احادیث سننا چاہتے ہیں
تو آپ ہمارے چینل پر ایک بار ضرور وزٹ کریں اور وہاں پر آپ مزید احادیث بھی سن سکتے ہیں یا ہماری جو دوسری ویڈیوز ہیں اس کو بھی سن سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگوں سے یہ بھی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل دی انصاریل کو سبسکرائب نہیں کیا یا آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور پہلی دفعہ وزٹ کر رہے ہیں تو آپ سبھی لوگوں سے التماس ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اس کے علاوہ جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ ہمیں فالو بھی کر سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ، فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈن پہ۔ تو چلیے اب ہوگی آپ سے بالکل ایک نئی ویڈیو میں ملاقات، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور دین اسلام کو فالو کرتے رہیں اور ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر ضرور عمل پیرا ہوں۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔